بابری مسجد کے مسائل جتنے بھی ہوئے ہیں شہادت تک کانگریس گورنمنٹ کے زمانے میں ہوئے ہیں، لیکن اسی خوف کی بنیاد کے اوپر انہوں نے ایسا فیصلہ دیا سب. لیکن آر ایس ایس کا تو نظریہ ہے ہندوستان کو ہندو راشٹر بنانا، اور اسے سب کو وہ کہتے کہ یہاں ہندو ہے، بار بار یہ بیان دے رہا ہے آپ کی ملاقات کے بعد بھی، اور یہی ہم سے ہمارے اور ان کے درمیان جو لڑائی ہے یہی بنیاد ہے. تو میں نے اسی دن یہ فیصلہ کر دیا کہ بھائی جانا ہمارے لیے مفید نہیں ہے، مناسب نہیں ہے. میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ صرف کانگریس کا، اب یہ تو آپ ایم آئی ایم کو آپ سیکولر پارٹی مانتے ہیں، میں نے ذرا دیکھتے ہیں، میرا یہ کوئی موضوع نہیں ہے، نہ میں اس کے اوپر گفتگو کرتا ہوں. میں یہ ہم نے پہلے ہی دن منع کر دیا تھا، ہم انٹرنیشنل عدالت میں کیوں جائیں؟ مسئلہ شرعی کی بنیاد پر جو فرض ہے اس کے اوپر اپنی بچیوں کو حقوق دیتا، سمجھتا کہ پرائم منسٹر ہمارے ملک کے ایسے ہیں ہمیں وہاں دوا مل سکتی ہے قوم کے لیے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے اور جو کچھ باہر ان کی طرف سے دکھتا ہے، ان کے لوگوں کی طرف سے دکھتا ہے، دونوں میں کچھ مطابقت آپ کو نظر آتی ہے الگ ہے. ہم نے کہا کہ اگر واقعتاً یہ حقیقت ہے تو ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، ان حالات کے اندر ہم جشن کریں، ہماری طبیعت اس کے لیے ہماری طبیعت نے گوارا نہیں کیا. ہم نے تو جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا سید ارشد مدنی سے ملت ٹائمز کا خصوصی انٹرویو دیکھیے آج رات 10 بجے ملت ٹائمز کے یوٹیوب چینل پر.